اتھ بدلاوٕچ تحریک توٚتام اوس اسہِ نیشنل کانفرنس آسان برسر اقتدار ییٚلہِ اسہِ تحریک تُج اسہِ دوٚپ أسۍ حظ کرو ووٹ فار چینج یُس ہسا وُنیُک تانۍ گوٚمُت یہِ چھُ گوٚمُت سراسر غلط یُس نفر اسہِ پیش کوٚر یہِ اوس انٹلیکچُوَل کلاسُک نفر اکھ یہِ اوس زی شوٗر نفر اکھ زی عزت انسان اکھ اسہِ دوٚپ وۄنۍ ہتھ حظ أسۍ حظ کرو لبیک اللہ تعالیٰ سٕنٛز کامیٲبی دی پیپلز کانفرنس آیہِ برسر اقتدار تواریخ میں پہلی بار کپوارہ سے پیپلز کانفرنس نے تُج یہِ سیٖٹ ییٚلہِ اللہ تعالیٰ کٔرِن لون صٲبَس مغفرت ییٚلہِ لون صٲب اوس زِندٕ سُہ اوس بہٕ تہِ اوس بہٕ چھُس لوکلی بہٕ چھُس تۄہہِ یہِ بوے اکھ اسہِ کوٚر تقدو اسہِ دِژ بیٛاکھ اکھ سیٖٹ زیٖنِتھ ییٚلہِ اسہِ سیٖٹ زیٖنۍ اکھ زٕ پہلے میں ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا آج لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آئی ہے جتنے بھی وعدے پچھلی سیاسی پارٹیوں نے کیے ہیں ان کا بنڈا اب پھوٹ رہا ہے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ جو انہوں نے وعدے کیے تھے وہ سب جھوٹے تھے اب یہ سبھی لوگ دھیرے دھیرے اپنی پارٹی میں جوائن کر رہے ہیں ان کو ہم وارم ویلکم کرنا جانتے ہو اور میں بھی جانتا ہوں اگر ایسا نہیں ہوا ہوتا تو شاید یہ آج اپنی پارٹی میں نہیں جاتے آج آپ یہاں کا حال دیکھ رہے ہیں 50 سے زیادہ لوگوں نے یہاں پہ جوائن کیا ہے جس میں ڈپٹی سرپنچ گلزار صاحب جتنے 5-6 وارڈ ممبران سمجھو پوری پنچایت سرپنچ صاحب کے بغیر اور جتنے بھی زی عزت شہری ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں اور پی سی کا حلقہ پریزیڈنٹ شوکت صاحب سب سجاد صاحب سب ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں کھلے دل سے یہ ہمارے پاس اور ہم ان کو تہے دل سے شکریہ ادا کرنا چاہیے اور ان کو یہ انشور کر کے ہم چلیں گے کہ ان کو ہم مایوس کبھی نہیں ہونے دیں گے خدا کے فضل کر ہر ایک چاہتا ہے یہاں پہ الیکشن ہو جائے کیونکہ حالات ایسے بن رہے ہیں کہ ہر ایک آدمی کو چاہے وہ بڑا ہو چھوٹا ہو دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے چاہے وہ حکومت کے حوالے سے ہم بات کریں یا اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے بات کریں کیونکہ جو سول گورنمنٹ ہوتی ہے اس میں لوگوں کی ایکسس ہوتی ہے سبھی چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے اور جب بھی ہو جائیں گے ہم انشاءاللہ رحمان تیار رہیں گے ہمارا مشن جو یہاں پہ کپوارہ میں ہم نے کپوارہ کانسٹیچوینسی کا کلین سویپ شروع کیا ہے اس کو ہم پائے تکمیل تک پہنچاتے ہی دم لیں گے